السلام علیکم دوستو، ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہیں۔ دوستو، محمد عامر پاکستان کے سب سے مہنگے کھلاڑی ہیں۔ دوستو، جن کی کم سے کم بولی 1,00,000 پاؤنڈ ہے۔ دوستو، ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ دوستوں سے چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ دوست بھی محمد عامر کے چاہنے والے ہیں تو ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک زین ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے ریڈ کلر کا سبسکرائب کا بٹن ہے، بالکل فری میں زین ٹی وی کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں۔ دوستو، کرکٹ کے نئے فارمیٹ دی ہینڈل میں 35 پاکستانی کھلاڑی شامل ہیں۔ دوستو، جن میں سے ڈرافٹ کی فہرست کے لیے سب سے زیادہ بولی فاسٹ بولر محمد عامر کی لگائی گئی۔ دوستو، کھلاڑیوں کا انتخاب بولی کے ذریعے ہوگا۔ دوستو، ڈرافٹ کی فہرست ان کی کم سے کم قیمت متعین کرے گی۔ دوستو، محمد عامر پاکستان کے سب سے مہنگے کھلاڑی ہیں۔ دوستو، جن کی کم سے کم بولی 1,00,000 پاؤنڈ ہے۔ دوستو، یہ رقم پاکستانی روپیوں میں 1,99,26,214 روپے بنتی ہے۔ دوستو، کرکٹ کے اس نئے فارمیٹ کی ڈرافٹنگ تقریب اتوار 20 اکتوبر کو انگلینڈ میں ہوگی۔ دوستو، آئندہ سال جولائی میں ہونے والے دی ہینڈل میں 8 ٹیمیں شامل ہوں گی۔ دوستو، ہر ٹیم میں شامل 12 کھلاڑی میں سے 3 غیر ملکی اور دیگر مقامی ہوں گے۔ دوستو، 100 گیندوں پر مشتمل اننگ میں ہر 10 گیندوں کے بعد بولنگ اینگل تبدیل ہوگا۔ دوستو، فارمیٹ کے مطابق بولنگ اینگل 10 گیندوں کے بعد تبدیل ہوگا، لیکن کپتان 5 گیندوں کے بعد بھی بولر تبدیل کر سکتا ہے۔ دوستو، کوئی بھی بولر 9 بال اور ڈیڈ کے علاوہ 20 گیندیں کروا سکے گا۔ دوستو، نئے فارمیٹ کی شروع کی 25 گیندوں کے لیے پاور پلے فارمیٹ بھی ہوگا۔ دوستو، پاکستان کی جانب سے دیگر کھلاڑیوں میں بابر اعظم، محمد حفیظ اور شداب خان کے لیے 25,000 برطانوی پاؤنڈ کی کم سے کم بولی مقرر کی گئی۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، محمد عامر کے لیے کوئی اچھا سا جملہ ہمیں کومنٹ کریں۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک زین ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو بالکل فری میں زین ٹی وی کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔